قرآن حدیث سوالا یہ مگر ایمون موت سادن بکناتا سپریم کورٹ اس کی سن چاہے قرآن مجید جرولی امان نس مگر مکتی سبا وہ ایمون بنچو ہمیش ہوتی ایم زندیقی تھی زندیق شروعی اگر بول تو گو سویرز نور ادا انسان ہے مشتاق احمد بیری حتا گو ہے مشتاق احمد بیری ایک خود بسندر سنی پاس تن انفارمیشن ناس بکن ونعا ابو بکر بغدادیس سلفی لفظ مشتاق احمد بیری مگر ہے افسوس یا حق مصدرت نیشنل میڈیا ہم درس بندش تائی مزدر دبیت کرن اس لبزس کے کیجشن پاس و مشتاق احمد ویری اس لبزس کے کیجشن مشتاق احمد ویری ون یل اوٹ آف کنٹسٹن کسٹن میں نے اسلامی جہاد کی بات کی اور اسلامی جہاد میں نہ خون بہانا کسی کے لیے پرمیٹڈ نہیں ہے سلفی جس جہاد کی بات کر رہے ہیں اس جہاد میں انسانی حقوق بار ہے انسانی حقوق کا تحفظ حاصل ہے لیکن قوم کو بیدار رہنا چاہیے میری ادبی قومی ذمہ داروں سے گزارش ہے یہ صرف مشتاق احمد ویری کے خلاف پروپیگنڈا نہیں ہے آج مجھے یہ لوگ پھانسی پر چلانا چاہتے ہیں لیکن اگر قوم کے ذمہ دار ایسے حصوں ہی رہے تو کل کسی دوسرے کے ساتھ یہی معاملہ کیا جائے گا پھر آپ لوگ کہتے یہ ناانصافی ہے لیکن تم دو آسن دلت تم دو آسن دلت میرا ایمان ہے جینا اور مرنا اللہ کی قدرت میں ہے جینا اور مرنا کسی کے ہاتھ میں مشتاق احمد ویری زندگی یہ کہیں اس تقدیر صدر یہ خود اس ذات جل جلال حضرت اللہ مگر ہم از نوم اس اخ لکن بس اس من دون پر ان دون دیر کارن بس اس اکن کنی جماعت من دس پیش اس مدار اس من دس وارد بیادار تمہیں خدا ہے انسان سی ہے میں آت رجوع چکرا میں رجوع چکرا اس کے بعد اس کے باوجود اس کو حفیظ کیا جا رہا ہے اور یہاں کی حکومت کو دباؤ جانا جاتا ہے کہ آپ لوگوں نے ابھی اس کو کھلا میدان دے دیا ہے اس کو لاکھوں پہ بند کرنے کی اشد ضرورت ہے ماریا عید کے ہی اسلام آبادی مسلمان تھے خوش بچین ماریا جماعت جگہ کون لاکھوں پہ سندر بند لیکن تیری آواز بند کرنے سے سلفیت کی آواز بند نہیں ہوگی یاد رکھنا سلفیت مبنی پر حق جماعت ہے اس کا پروگرام کتاب سنت پر مبنی ہے یہ جماعت آج تک چلتی رہی چلتی رہی میں رہوں یا نہ رہوں لیکن یہ جماعت قیامت تک زندہ رہے گی اس جماعت کو کوئی جزم پہنچانے والا میدان میں جب اترے گا تو اللہ کی تائید نصرت سے اس کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑے گا یہ جماعت زندہ ہے اور زندہ رہے گی لیکن قومی ذمہ داران سے میری ادبی گزارش ہے ایسی میری جماعت مجھے پروٹیکشن دینے میں کافی شافی ہے یہ جماعت اب وہ جماعت نہیں ہے اس جماعت کے پاس الحمدللہ آج 1300 اسٹیج موجود ہے 250 اسکول موجود ہے اور قریباً 17 لاکھ اہل حدیث موجود ہے یاد رکھنا یہ جماعت اپنے آپ کو اور اپنے آدمیوں کو اور اپنے علماء کو پروٹیکشن دینے میں مضبوط اور مستحکم ہے لیکن یہ معاملہ صرف میرے ساتھ ہے یہ معاملہ کل کسی اور کے ساتھ کیا جائے گا آپ لوگوں کو حق بنتا ہے اتحاد ملت کو حق بنتا ہے مجلس اتحاد ملت کا حق بنتا ہے کیوں اس کا نیشنل میڈیا کو وارن کرتے ہیں ہم آج اس سٹیج سے اس میڈیا کو وارن کرتے ہیں ہم آپ کے ساتھ قانونی جنگ لڑنے کی اہلیت رکھتے ہیں یہ جماعت ان قریب آپ کو قانون کی کچہری میں کھڑا کرے گی ان شاء اللہ
قانون بھی بچا ہوا ہے لیکن یہ ٹھیک نہیں ہو رہا جو آپ لوگ کر رہے ہیں. پچھلے جمعہ کو ساری دنیا میں دھرم سے مسلمانوں کے پہلے احتجاج میں سے ہمیں بھی پروٹیسٹ کیا تھا, کوئی گناہ نہیں کیا تھا, ہمیں یہاں سے اعلان کیا تھا کہ ہم پیسفل پروٹیسٹ کرنے کے حل ہے. یہ جانو مسجد سے باہر نکلنے کی پالیسی نہیں رکھتی ہے لیکن آدھا سے انسانیت تمام الیکشن جمع کی پالیسی ایسی وان شاسن کی سیٹیں جیسے آدھا سے انسانیت تمام کیا ہو گیا؟ ہم نے آپ کو یہاں کا وعدہ دیا تھا اس کا پیسفل پروٹیسٹ ذمہ دار بنی سب گزارش کارک اصل کہیں کرو لیکن کیا ہو گیا؟ آپ لوگوں نے کمی کیسے ڈالا؟ آپ لوگوں نے خامت تھا ہمیں پریشان پشے مار لیکن لوگوں نے کیا دیں گے ہتا تم کیا ہو سکتا تم کیا کر بولا ہوا تو ایک اچھا سب سے تھن ہونا سکول گاؤں نشا آزادی ہوں حصہ دکاندار نقصان کا ان سے آزادی ہوں حصہ تمہیں روایت دہن پاتل نیرس تک پالن تمہیں اگر نقصان دے بس ریشن صاف کریں تم دکاندار معافی مانگن اگر مانے ذریعے چاہے روزی آسے پوری کمی کا کمی کا مطلب اس میدانی معاشرہ سوچ میں گرے بان صاف کرے اگر نہیں دہن پاتل صاف اگر کانس دکاندار پاس نقصان دو نانے ہو جائے اسے ریشن صاف کر تمہیں معافی مانگا لیکن جن چیز عوام چلن تک کر راشد جلانے ہمارے کام نہیں ہے, یہ کون سرمایہ ہمارا سرمایہ ہے. آزادی ہونے کے بعد یہ سکون ہمارے رہیں گے اور یہ جو انفراسٹرکچر ہے یہ ہمارا. کس نے آپ کو اجازت دی تھی راشد جلانے کی؟ کس نے آپ کو اجازت دی تھی کہ آپ لوگ پتھر بیٹھے؟ کس نے اجازت دی تھی؟ ہم نے آپ کو ایسا کہا تھا مطلب کوئی کیا سن سی تھن ہونا مان کر دشن سن گزر اسٹار یہ اس ولڈ وائڈ پروٹیسٹ اس ہنساتمک بلین میں تربت یہ اس رشیاتمک پروٹیسٹ یہ اس پاکستان کے اندر پروٹیسٹ یہ اس ایران کے عراق کا سامنا پروٹیسٹ یہ اس امریکہ کا سامنا پروٹیسٹ اسے صرف پیسفل پروٹیسٹ کرنے کا خطرہ یہ گو اس میں قدر اللہ ما شاء مگر ہمیں شو جو ذکر ہی اس میں قدر خواب تس میں شو کامیابی تس میں شو کامرانی اللہ تعالیٰ دین تحت عمل کرنا توفیق لیکن یہ عمل کرنا توفیق وآخر سلام.